عن عائشة رضي الله عنها قالت لما اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم ذكرت بعض نسائه كنيسة رأتها بأرض الحبشة يقال لها مارية، وكانت أم سلمة وأم حبيبة رضي الله عنهما أتتا أرض الحبشة فذكرتا من حسنها وتصاوير فيها، فرفع رأسه صلى الله عليه وسلم وقال أولئك إذا مات فيهم الرجل الصالح بنوا على قبره مسجدا ثم صوروا فيه تلك الصور أولئك شرار الخلق عند الله. یہ حدیث اس میں چند اہم اعتقادی امور کا ذکر ہے. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی روایت سے فرماتے ہیں کہ لما اشتکى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار تھے، اشتکى بیمار تھے، اور یہ مرض الموت کا ذکر ہے، آپ کا جو آخری مرض جس سے آپ اٹھ نہیں سکے، ذکرت بعض نسائی ہی، تو آپ کی بعض بیویوں نے ذکر کیا ایک کنیسا کا، کنیسا عیسائیوں کی عبادت کا، معبد النصارى، کنیسا کا ذکر کیا، رأتها بأرض الحبشة، جو حبشہ کی زمین پر دیکھا تھا. نبی علیہ السلام کی بیوی سے دو بیویاں ام سلمہ اور ام حبیبہ، یہ حبشہ کی ہجرت انہوں نے کی تھی مکہ سے حبشہ، تو وہ کنیسا انہوں نے دیکھا تھا، اس کنیسے کا نام ماریا تھا. وکانت ام سلمہ ام حبیبہ رضی اللہ عنہما اتتا ارض الحبشہ، اور ام سلمہ ام حبیبہ حبشہ کی زمین پر آئی تھیں یعنی ہجرت کر کے، فذکرتا من حسنها وتصاویر فیہا، ان دونوں نے اس کنیسا اس یعنی چرچ کے حسن کا ذکر کیا، بڑا وہ خوبصورت، اور اس میں تصاویر کا ذکر کیا، اس میں تصاویر معلق تھیں اور بنی ہوئی تھیں، یہ ذکر آپ امہات المومنین نے کیا. اب نبی علیہ السلام بیمار تھے اور مرض الموت جو انتہائی شدت سے آپ کو لاحق تھا، شدید ترین آپ کو درد محسوس ہوتا تھا. آپ نے عائشہ صدیقہ سے فرمایا تھا کہ عائشہ وہ زہر جو میں نے خیبر میں چکھ لیا تھا یہودی عورت کی دعوت میں، وہ گاہے گاہے مجھے تکلیف دیتا تھا، مگر آج اتنی تکلیف دے رہا ہے کہ لگتا ہے کہ میری شاہ رگ کٹ جائے گی اس زہر کی تکلیف سے، اس قدر آپ پر تکلیف جو تھی وہ قائم تھی، اور آپ کا آخری مرض تھا. جب یہ بات آپ نے سنی امہات المومنین کی زبان سے، کنیسہ کا ذکر ہو رہا ہے، تصویروں کو جو ہے وہ اچھا سمجھا جا رہا ہے، فرفع رأسہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حالت میں بھی اپنا سر اٹھایا، حالانکہ آپ لیٹے ہوئے تھے اور استراحت فرما رہے تھے، آپ اٹھے، اپنا سر مبارک اٹھایا، وقال، اور فرمایا اولئک، یہ لوگ یہود و نصارہ، اذا مات فی الرجل الصالح بنوا علی قبره مسجدا، جب ان میں کوئی نیک آدمی ان کا مر جاتا تو اس کی قبر پر مسجد بنا دیتے تھے، اس کی قبر پر مسجد یا قبہ یا عمارت تعمیر کرتے تھے، ثم صوروا فیہ تلک الصور، پھر اس مسجد میں یا اس قبے میں وہ تصویریں بنایا کرتے تھے، رکھا کرتے تھے، اور فرمایا کہ اولئک شرار الخلق عند اللہ، یہ لوگ اللہ کے نزدیک سب سے بدترین مخلوق ہیں. شرار شر کی جمع ہے، اور شر شریر، سب سے بدترین، شریر کی جمع، سب سے بدترین مخلوق ہے جو تصاویر جو ہیں وہ بناتے ہیں اور اپنے معابد میں اپنی عبادت گاہوں میں لٹکاتے ہیں یا ان کو معلق کرتے ہیں یا ان کو سجا کر رکھتے ہیں. فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے بدترین مخلوق ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امہات المومنین سے کنیسے کی بات سنی تو حالانکہ آپ شدید تکلیف میں تھے، مگر نبی خاص طور پہ ایسے واقعے پر خاموش نہیں رہ سکتے، جہاں معاملہ عقیدے کا ہو اور عقیدے کی اصلاح مقصود ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً اٹھ کے بیٹھ گئے اور فرمایا کہ یہ عیسائیوں کا اور یہودیوں کا عمل ہے کہ وہ اپنے نیک اور صالحین کی قبروں پر قبے یا مساجد تعمیر کرتے تھے اور ان میں تصاویر رکھا کرتے تھے اور ان کو تصاویر سے بھر دیتے تھے. تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی وجوہ سے ان کے عمل کی تردید فرمائی، اس پر تنقید فرمائی. ایک قبروں پر سجدہ گاہ بنانا، یا قبروں پر عمارتیں یا قبے بنانا، قبروں کو پختہ کرنا، یہ تمام امور ناجائز ہیں. قبر کچی ہوتی ہے اور قبر پر کوئی چیز، کوئی عمارت، کوئی کمرہ بنا ہوا نہیں ہوتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی سختی سے تردید فرمائی. دوسرا، ان عیسائیوں کا عمل کہ اپنے معابد میں، اپنی عبادت گاہوں میں وہ تصاویر رکھا کرتے تھے اور سجایا کرتے تھے،
ان کے ساتھ ان کا ایک تعلق تھا، ایک روحانی تعلق، اس کی بھی آپ نے مذمت فرمائی. تو اس حدیث سے تصاویر کی شناعت اور برائی اور مذمت بھی ثابت ہو رہی ہے. نبی علیہ السلام کی عام حدیثیں، لعن اللہ المصورین، اللہ تعالی مصورین پر لعنتیں برساتا ہے. اور ایک اور حدیث فرمایا، اشد الناس عذاب یوم القیامہ المصورون، کہ قیامت کے دن سب سے سخت عذاب ان لوگوں کو ہوگا جو تصویریں بنانے والے ہیں، مصورین ہیں. تو اس کی سختی سے آپ نے مذمت فرمائی. جی